बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ यासर अयाज खान और आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। कटियाला जेल में बैठा कैदी आराम से नहीं बैठ रहा और एक मरतबा फिर बाहर वालों की नींदें हराम करने पर तुला हुआ है। इमरान खान साहब की जानिब से एक मरतबा फिर एक बड़ा इक़दाम उठाया गया है। देखते हैं कि अभी आने वाले वक्त में बाउंड्री पर कैच आउट होते हैं या सीधा जाकर बाउंड्री लाइन पार 6 होता है। इमरान खान साहब की जानिब से बरतानवी अखबार द इकोनॉमिस्ट को एक ख़त लिखा गया है और इस ख़त में एक मरतबा फिर इमरान खान ने बहुत बड़ी बड़ी बातें कर दी हैं। जैसे वो जेल से बाहर थे तब भी उनका इल्ज़ाम यही था कि मेरी गवर्नमेंट जो है वो अमेरिका के प्रेशर में आकर जनरल बाजवा और इस्टेब्लिशमेंट ने गिराई है और ये सारे जो सियासतदान हैं ये उसके मोहरे बने हैं। और एक मरतबा फिर इमरान खान साहब की जानिब से द इकोनॉमिस्ट को भेजे गए ख़त में ये इंकशाफात सामने आए हैं और उनका कहना है कि अमेरिका ने जो है वो प्रेशराइज करके मेरी गवर्नमेंट गिराई है। और ये सब प्रोसेस तब से शुरू हुआ जब अमेरिका को इंटरव्यू में इमरान खान साहब ने एब्सोल्युटली नॉट कहा था, यानी वही एब्सोल्युटली नॉट जिसमें इमरान खान साहब कह रहे थे कि हमारे पाकिस्तानियों की जान बहुत कीमती है और हमने किसी और की जंग का मजीद हिस्सा नहीं बनना। इससे पहले बहुत सारे पाकिस्तानी अपनी कीमती जानें गंवा चुके हैं और अब हम आइंदा के बाद अमेरिका के किसी जंग में हिस्सा नहीं लेंगे, बल्कि दोस्ती सबके साथ रखेंगे, लेकिन हम ताल्लुकात जो है वो बराबरी की सतह पर रखेंगे और किसी की गुलामी को कबूल नहीं करेंगे। तो ये इकोनॉमिस्ट को इमरान खान की जानिब से ये खत मौसूल हुआ और ये शाया भी हुआ बरतानवी अखबार में। इमरान खान ने इस खत में क्या तफसीलात से आगाह किया और एक मरतबा फिर क्या इंकशाफात किए, आप इस तफसीली रिपोर्ट में देखें। इस वक्त पाकिस्तान में वफाकी और सूबाई दोनों सतहों पर निगरान हुकूमतें हुकूमत कर रखी हैं। दोनों हुकूमतें आईनी तौर पर गैर कानूनी हैं क्योंकि सूबाई और वफाकी असम्बलियां तैलीन होने के बाद 90 दिनों के अंदर अंदर इंतखाबात नहीं कराए गए थे। अगरचे मुल्क में आइंदा आम इंतखाबात का ऐलान 8 फरवरी को किया गया, लेकिन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियां तैलीन होने के बाद इन सूबों में 3 माह के अंदर इलेक्शन नहीं हुए थे, जिसके बाइस आवाम में अभी भी गैर यकीनी है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे या नहीं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मेरे और मेरे पार्टी के साथ इम्तियाजी सलूक कर रहा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तौहीन के मुर्तकिब इस इलेक्शन कमीशन ने न सिर्फ आम इंतखाबात के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान और उम्मीदवारान के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए, बल्कि मेरी पार्टी के इंटरनल इलेक्शन में भी रोड़े अटकाए। इस सब से बढ़कर ये कि अगर मैंने ये पार्टी किसी लीडर ने इलेक्शन कमीशन पर तनकीद की तो हम पर तौहीन इलेक्शन कमीशन के केसेस बना दिए गए। इंतखाबात होते हैं या नहीं ये एक अलग बहस है, लेकिन अप्रैल 2022 में अदम एतमाद के मुज़क्का खेज वोट के बाद से जिस अंदाज में मुझे और मेरी पार्टी को निशाना बनाया गया, इसने एक बात वाज़े कर दी है कि एस्टेब्लिशमेंट, फौज, सिक्योरिटी एजेंसियां और सिविल ब्यूरोक्रेसी सब मिलकर मेरी पार्टी को प्लेइंग फील्ड देने को तैयार नहीं है। लेवल प्लेइंग फील्ड तो बहुत दूर की बात है। एस्टेब्लिशमेंट मेरी जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड क्यों देगी, जबकि ये वही एस्टेब्लिशमेंट है जिसने अमेरिका जो हमारी आजाद खारजा पॉलिसी और अड्डे फराहम न करने पर मुश्तइल रहा, अमेरिका के दबाव में आकर मेरी हुकूमत बरतरफ की। मैं इस बात पर वाज़ेह था कि हम किसी की जंग में इसका साथ नहीं देंगे। हाँ, हमारे दोस्ताना ताल्लुकात जरूर रहेंगे और मेरी आजाद और दोस्ताना पॉलिसी की राय रातों रात नहीं बनी, बल्कि इसके पीछे वो 80,000 बेगुनाह पाकिस्तानी लोग हैं जिन्होंने अमेरिका की वॉर ऑन टेरर यानी कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अपनी जानें कुर्बान की। यही वजह है कि हम मजीद अमेरिका की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हिस्सा नहीं बनना चाहते थे। मार्च 2022 में अमेरिका के महकमे खारजा के एक एहलकार ने वाशिंगटन डीसी में पाकिस्तान के इस वक्त के सफीर से मुलाकात की। इस मुलाकात के बाद सफीर ने मेरी हुकूमत को एक साइफर पैगाम भेजा था। मैंने बाद में इस पैगाम को इस वक्त के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी के जरिए देखा और बाद में इसे काबीना में पढ़कर सुनाया। साइफर पैगाम में कहा गया कि अदम एतमाद के वोट के जरिए इमरान खान की वज़ारत उज़्मा खत्म की जाए। इस पैगाम के चंद हफ्तों के अंदर अंदर हमारी हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया और मुझे ये भी पता चला कि पाकिस्तान के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा अदम एतमाद का वोट लाने के लिए कई महीनों से हमारे इत्तेहादियों के साथ राबते में थे। हुकूमत की इस तब्दीली के खिलाफ एहतजाज करने के लिए लोग सड़कों पर निकल आए और अगले चंद महीनों में पीटीआई ने 37 में से 28 ज़मीनी इंतखाबात में कामयाबी हासिल की और मुल्क भर में जबरदस्त रैलियां निकाली। लोगों का बाहर निकलना एक वाज़ेह पैगाम था कि आवाम किसके साथ खड़े हैं। इन एहतजाजी रैलियों में खवातीन की शिरकत की मिसाल पाकिस्तान की तारीख में नहीं मिलती। आवाम की सपोर्ट और एहतजाजों ने एस्टैब्लिशमेंट की नींदें उड़ा दी। सोने पर सुहागा ये हुआ कि पीटीएम हुकूमत जो मेरी हुकूमत हटाने के नतीजे में बनी थी, इसने मईशत को तबाह कर दिया और एस्टैब्लिशमेंट की नींदें मजीद उड़ गईं। पीटीएम हुकूमत की 18 महीने के इक़्तिदार में अफरात ज़र में इजाफे को और रुपए की कदर तारीखी सतह पर गिर गई।
اس کے برعکس پی ٹی آئی حکومت نے نہ صرف پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچایا تھا بلکہ کووڈ-19 وبائی مرض سے نمٹنے کے لیے بین الاقوامی سطح پر بھی تعریف حاصل کی تھی۔ نہ صرف یہ بلکہ اجناس کی قیمتوں میں اضافے کے باوجود ہم نے معیشت کو 2021 میں 5.8% اور 2022 میں 6.1% کی حقیقی جی ڈی پی نمو تک پہنچایا تھا۔ بدقسمتی سے اسٹیبلشمنٹ نے فیصلہ کیا تھا کہ مجھے اقتدار میں واپس آنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی، اسی لیے مجھے سیاسی منظرنامے سے ہٹانے کے تمام ذرائع استعمال کیے گئے۔ میری زندگی پر 2 قاتلانہ حملے ہوئے، میری پارٹی کے رہنماؤں، کارکنان اور سماجی میڈیا کے کارکنان کو معاون صحافیوں کے ساتھ اغوا، قید، تشدد اور پی ٹی آئی چھوڑنے کے لیے دباؤ ڈالا گیا۔ ان میں سے بہت سے لوگ ابھی بھی قید ہیں اور جب بھی عدالتیں انہیں ضمانت دیتی ہیں یا انہیں رہا کرتی ہیں تو ان پر نئے الزامات عائد کر کے پھر سے گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اس سے بھی بدتر بات یہ ہے کہ موجودہ حکومت خواتین کو سیاست میں حصہ لینے سے روکنے کی کوشش میں پی ٹی آئی کی خواتین رہنماؤں اور کارکنان کو دہشت زدہ کرنے اور ڈرانے کے لیے ہر حربہ استعمال کر رہی ہے۔ اس وقت مجھے تقریباً 200 قانونی مقدمات کا سامنا ہے اور ایک کھلی عدالت میں عام مقدمے کی سماعت سے انکار کر دیا گیا ہے۔ 9 مئی 2023 کو ایک فالس فلیگ آپریشن میں فوجی تنصیبات پر حملہ کیا گیا، ان کو نظر آتش کیا گیا، توڑ پھوڑ کی گئی جس کا الزام پاکستان تحریک انصاف پر لگا دیا گیا۔ اس فالس فلیگ آپریشن کے 48 گھنٹوں کے اندر ملک بھر سے ہزاروں کارکنان کو گرفتار اور اغوا کیا گیا اور ان پر دہشت گردی کے الزامات لگائے گئے۔ اتنی پھرتی سے ہوئی ان چیزوں سے واضح طور پر یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ سب منصوبہ پہلے سے بنا ہوا تھا۔ اس 9 مئی کے فالس فلیگ آپریشن کو بنیاد بنا کر ہمارے بہت سارے رہنماؤں اور ان کے اہل خانہ کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا اور ان سے پارٹی چھوڑنے کی پریس کانفرنسز بھی کروائی گئیں اور زبردستی ٹیلی ویژن انٹرویوز بھی کروائے گئے۔ میری جماعت کے کچھ رہنماؤں کو دوسری نئی بننے والی سیاسی جماعتوں میں شامل ہونے پر مجبور بھی کیا گیا اور اس سے بھی بڑھ کر کئی رہنماؤں کو دباؤ میں میرے خلاف جھوٹی گواہی بھی دینے کے لیے تیار کیا گیا۔ ان تمام ہتھ کنڈوں اور ظلم کے باوجود پی ٹی آئی مقبول ہے۔ پٹن کوalition تنظیم کے سرویس کے مطابق یہ مقبولیت 66% ہے۔ صرف دسمبر میں اس تنظیم کی جانب سے 38 سرویس کروائے گئے جس میں سے صرف میری مقبولیت اس 66% سے بھی زیادہ ہے۔ ان حالات میں اب الیکشن کمیشن بےتاب ہے کہ کسی طرح مجھے اور میری پارٹی کو آئندہ انتخابات سے روک دیا جائے اور دوسری طرف عدالتیں چپ صادر ہوئے ہیں اور اپنی ساکھ دن بدن کھو رہی ہیں۔ دوسری جانب پاکستانی عدالتوں سے سزا یافتہ مجرم نواز شریف برطانیہ سے واپس آئے ہیں۔ برطانیہ میں انہوں نے اپنا قیام پاکستانی نظام عدل سے مفرور کے طور پر گزارا لیکن ملک واپس آتے ہی اسی عدالت نے ان کو سزا کالعدم قرار دی تھی۔ میرا ماننا ہے کہ مسٹر شریف نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک معاہدہ کیا ہے جس کے تحت وہ ان کی بریت کی حمایت کریں گے اور آئندہ انتخابات میں ان کو الیکشن جیتنے میں مدد کریں گے، لیکن عوام اس معاملے میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ نہیں ہے اور وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہی سپورٹ کر رہے ہیں اور نواز شریف کو ایک سلیکٹڈ سے زیادہ کچھ نہیں سمجھ رہے۔ ان حالات میں 8 فروری کو صاف شفاف انتخابات ہو سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے علاوہ تمام جماعتوں کو اسدانہ طور پر مہم چلانے کی اجازت ہے۔ میں قید تنہائی میں غداری سمیت مضحکہ خیز الزامات میں قید میں ہوں۔ ہماری پارٹی کے چند رہنما جو آزاد ہیں اور چھپے ہوئے ہیں انہیں مقامی ورکر کنونشن منعقد کرنے کی بھی اجازت تک نہیں ہے۔ جہاں پی ٹی آئی کے کارکن اکٹھے ہونے کا انتظام کرتے ہیں انہیں پولیس کی وحشیانہ کارروائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس سارے منظرنامے میں یہاں تک کہ اگر انتخابات ہوئے تو وہ ایک تباہی سے زیادہ کچھ نہیں ہوں گے کیونکہ پی ٹی آئی کو انتخابی مہم کے بنیادی حق سے محروم کیا جا رہا ہے۔ الیکشن کا ایسا مذاق مزید سیاسی عدم استحکام کا باعث بنے گا۔ اس کے نتیجے میں پہلے سے ہی غیر مستحکم معیشت مزید غیر مستحکم ہوگی۔ پاکستان کے لیے آگے بڑھنے کا واحد قابل عمل راستہ منصفانہ اور آزادانہ انتخابات ہیں جو سیاسی استحکام اور قانون کی حکمرانی کو واپس لائیں گے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک مقبول مینڈیٹ کے ساتھ جمہوری حکومت جو ملک میں اصلاحات لائے وہی واحد حل ہے۔ پاکستان کے پاس ان درپیش بحرانوں سے الگ ہونے کا کوئی دوسرا راستہ موجود نہیں، لیکن بدقسمتی سے جمہوریت کی دن بدن بدتر صورتحال کے ساتھ ہم مسئلے کے حل کی طرف نہیں بلکہ مخالف سمت کی طرف بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا اور سنا اور جانا کہ عمران خان کی جانب سے یہ ایک مرتبہ خط سامنے آیا ہے اور بڑے ڈیٹیل میں جو ہے آپ نے اس چیز کو جانا۔ اس پر امریکی موقف بھی سامنے آیا ہے۔ یہ جب میتھیو ملر جو ہے وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے اور وہاں پر ان سے صحافیوں کی جانب سے سوالات کیے گئے اور عمران خان کے بارے میں بھی سوال کیا گیا کہ امریکہ نے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ عمران خان کی جانب سے امریکہ پر الزام سامنے آئے تو اس کے بارے میں امریکہ کا کیا موقف ہے۔ تو امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے اس پر موقف اپنایا کہ امریکہ پاکستان تو کیا دنیا کے کسی بھی ملک کے اندرونی معاملات میں جو ہے وہ مداخلت نہیں کرتے اور یہ عمران خان کی جانب سے محض الزام ہو سکتا ہے
ہے، لیکن اس سے حقیقت کا کوئی تعلق نہیں۔ ہم نے کسی کی گورنمنٹ نہیں گرائی اور نہ ہی ہم آئندہ آنے والے کسی گورنمنٹ میں کسی کے بھی سہولت کار بنیں گے۔ اب آئندہ آنے والے لیول پلینگ فیلڈ کی جو بات ہے وہ بھی ہم جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے کہ وہ انتخابات کس طریقے پر کروائیں۔ جو بھی قانون اور آئین ہے اس کے مطابق پاکستان میں انتخابات ہونے چاہیے، اور امریکہ جو ہے وہ صرف اور صرف آئین اور قانون کی پاسداری چاہتا ہے اور وہ انسانی حقوق کا جو ہے وہ ترجمان ہے۔ امریکہ کی جانب سے یہ موقف سامنے آیا اور عمران خان کے الزامات کو ایک مرتبہ پھر جو ہے امریکہ نے مسترد کر دیا ہے، اور امریکہ نے کہا ہے کہ بھئی عمران خان کی گورنمنٹ کو ہم نے نہیں گرایا، اور نہ ہی اس وقت جو عمران خان جیل میں ہے اس میں امریکہ کا کوئی بھی سٹانس ہے۔ تھینک یو سو مچ۔